السلام علیکم دوستو، آج تاریخ ہے 5 فروری 2018 اور ترس فاؤنڈیشن کی جانب سے ماہانہ راشن پیکجز کی تیاری کا سلسلہ اس وقت ترس فاؤنڈیشن کے فوڈ سٹور میں جاری ہے، جہاں ہمارے والنٹیئر ممبرز ماہانہ راشن پیکجز کی تیاری میں مصروف ہیں۔ ہم ہر مہینے 100 راشن پیکجز بناتے ہیں اور ہمارے ہر ایک راشن پیکج کا وزن تقریباً 25 سے 30 کلو گرام ہوتا ہے، جس میں مختلف کھانے کے آئٹمس شامل ہوتے ہیں، جس میں چاول، دالیں، آٹا، چینی، گھی، کالی چائے، سبز چائے اور دیگر کچن کے آئٹمز اور فوڈ کے آئٹمز وغیرہ شامل ہوتی ہیں، جو کہ ہم موسٹ ڈیزرونگ فیملیز میں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، جس میں زیادہ تر بیوہ عورتیں، یتیم بچے، ڈائیورس فیمیلز، بے سہارا فیملیز، معذور افراد اور دیگر مستحق افراد شامل ہوتے ہیں، جن کے کمانے والے کوئی نہیں ہوتے۔ تو ہم اپنے ان دوستوں کے اور بہن بھائیوں کے شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمیں مختلف ممالک سے اپنی ڈونیشنز بھیجی راشن پیکیجز کے لیے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام دوستوں کے اور بہن بھائیوں کی ڈونیشن قبول اور منظور فرمائے۔ امین ثم امین۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔